बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे कायद राजा अलीम खान अब्बासी साहब ने डिटेल में आप लोगों से गुजारिशात कर दी, उनको एक तो मैं इंडोर्स करता हूँ, सेकंड करता हूँ, चूँकि ये हमारा यूनानिमस डिसीजन है इस्लामाबाद बार कौंसिल का, हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का, डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन का। मैं उनमें ऐड ऑन करते हुए चंद एक गुजारिशात करूँगा। सवाल ये पैदा होता है कि जो लाहौर हाई कोर्ट से जज साहब तशरीफ़ ला रहे हैं, वहाँ पे कुल जो जजेस साहबान इस वक्त वर्किंग हैं लाहौर हाई कोर्ट में, वहाँ 35 जजेस साहबान काम कर रहे हैं। उनमें ये जज साहब जो हैं 15 नंबर पे हैं, और जो सिंध से जज साहब तशरीफ़ लाना चाह रहे हैं वो 43 में से 23 नंबर पे हैं, और जो बलूचिस्तान हाई कोर्ट से जज साहब तशरीफ़ लाना चाह रहे हैं वो 14 में से 12 नंबर पे है। 10 जनवरी को उनकी अपॉइंटमेंट हुई है। सबसे पहले मैं वहीं से शुरू करता हूं कि अगर आपने उनको ट्रांसफ़र पोस्टिंग करके ही लाना था तो आप इस्लामाबाद में उन्हें डायरेक्ट ही एलिवेट कर देते, चूँकि वहाँ से 10 दिन के बाद आप यहाँ ला रहे हैं, और उनका जो इंसाफ का एक तुर्रा इम्तियाज़ जिसको आप अप्रिशिएट करना चाह रहे हैं, या लाहौर हाई कोर्ट से या सिंध हाई कोर्ट से, तो मैं समझता हूँ कि जो वो इंसाफ और इंसाफ के हवाले से दूध और शहद की नहरें वहाँ पे बहा रहे हैं और वहाँ पे इंसाफ दे रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट में 2 लाख केसेस पेंडिंग हैं, यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 16,500 केसेस पेंडिंग पड़े हुए हैं। जजेस की तो वहाँ पे ज़रूरत है, आप वहाँ से उठा के यहाँ ला रहे हैं। हमें तो ज़रूरत नहीं है इस्लामाबाद हाई कोर्ट को। इस्लामाबाद हाई कोर्ट को तो हुकूमत ने, मैं समझता हूँ, हाई कोर्ट कम और लंडे का बाज़ार ज़्यादा समझ लिया है कि जिसका जो जी चाहता है उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भेज दें। भाई क्यों? ये कोई लावारिस हाई कोर्ट है? यहाँ पे बार एसोसिएशंस हैं, बार कौंसिल हैं, और हमारा एक अपना सारा लीगल फ्रेमवर्क है। उसके अंदर तमाम हाई कोर्ट्स में कभी ऐसा नहीं हुआ कि इस्लामाबाद से किसी जज साहब को लाहौर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया गया हो, सिंध का बनाया गया हो, पेशावर का बनाया गया हो, बलूचिस्तान का बनाया गया हो। भाई क्यों? इस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चंद एक गुनाह हैं। तो वो क्या है कि सबसे पहले मेरी हाई कोर्ट के गयूर जजेस साहबान, उन्होंने आइन और कानून को अपहोल्ड किया, जिन्होंने आज़ाद मंच होने का सबूत दिया, जिन्होंने आइन और कानून के ऊपर फैसले दिए, चूँकि उन्होंने किसी गलत काम के आगे यस नहीं कहा, इसलिए कि वो चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर आइन कानून और सुप्रीमेसी हो, और इस मुल्क के अंदर लोगों को इंसाफ मिले। जो आइन और कानून कहता है वो किसी ऐसी चीज़ के ऊपर वो जो बात उनसे कहलवानी या अपनी मर्ज़ी का फ़ैसला लेना है वो नहीं देते। ये इस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के गुनाह है। और मेरी ज़ाती राय में हुकूमत अब ये चाहती है कि बॉटम टू टॉप सारी कोर्ट्स को मैनेज कर लिया जाए, और ये फतवात का सिलसिला जारी है। पहले पार्लियामेंट को फतह किया गया है, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को फतह कर लिया गया है, अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट को फतह करने के लिए ये सारी कोशिशें और काविशें जारी हैं। बात ये है कि पूरे पाकिस्तान के लॉयर्स हम यक ज़बान हैं, हम इकट्ठे हैं। हमारी हमेशा, देखिए आपने वुगला तहरीक में भी देखा, काले कोट वाले उन्होंने जदोजहद की, आज भी हम जदोजहद कर रहे हैं। हमने आल पाकिस्तान लॉयर कन्वेंशन इस्लामाबाद में भी किया, हमने पेशावर में भी किया, हमने कराची में भी किया, हमने लाहौर में भी किया, कल फिर लाहौर में हुआ। तो देखिए वुकला तो जदोजहद कर रहे हैं, ये काले कोट ही की जिम्मेदारी नहीं है, ये जो 24 करोड़ अवाम है ये उसकी जिम्मेदारी है। देखिए मैं आज के दिन ये बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तान के अंदर कोई अदलिया नहीं है, कोई आइन नहीं है, कोई कानून नहीं है, कोई इंसाफ नहीं है। ये भूल जाएं। ये सब लोग जिनको लिटा लिया गया है, ये समझ लें कि इस वक्त इस मुल्क के अंदर अंधेरे के अलावा कुछ नहीं है। हम कल जो कन्वेंशन मेरे कायद ने ऐलान किया है उस हवाले से अगला लाए अमल तो ज़रूर देंगे, लेकिन हम वहाँ पे रैली भी निकालेंगे, वो भी हमारा कन्वेंशन में फ़ैसला होगा। और पूरे पाकिस्तान की तमाम बार एसोसिएशन, तमाम बार कौंसिल से हमारी ये दरख्वास्त है कि कल आप तशरीफ़ लाएँ। बहुत टाइम थोड़ा है, लेकिन बात यह है कि ये चूँकि एक नेशनल काज है, पीका एक्ट के ज़रिए भी, जैसे मैंने कहा कि पहले पार्लियामेंट को फतह किया गया, फिर सुप्रीम कोर्ट को किया गया, फिर जर्नलिज्म को फतह किया गया, अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ पेश कदमी जारी है। तो मैं समझता हूँ कि इदारे इस मुल्क के हैं, ये लोग जो उनके अंदर बैठे, हम किसी शख्स का,
کسی جج کا، کسی شخصیت کا بریف ہولڈ نہیں کرتے. ہم ادارے کی بات کرتے ہیں، ہم آئین کی بات کرتے ہیں، ہم قانون کی بات کرتے ہیں، ہم سپریمیسی آف لا کی بات کرتے ہیں. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے اندر یہ ساری چیزیں جب آپ ایک ہاتھ میں آ جائیں گی، کنٹرول ہو جائیں گی، تو اس ملک میں پھر نظام نہیں کہہ سکتے، اس کو قانون نہیں کہہ سکتے آپ. اس کو گورنمنٹ یا اس اسٹیٹ کے اندر جو اسٹیٹ ہے اس کو چلانے کے لیے جو آرگنز ہوتے ہیں. دیکھیں کانسٹیٹیوشن کے اندر ٹرائکاٹمی آف پاور کا ذکر کیا گیا ہے کہ جی 3 آرگنز ہوں گے. اس وقت 3 آرگنز کے بجائے آپ کا ملک 2 آرگنز پہ چل رہا ہے. یہ آئین کی بات آپ کر رہے ہیں. آپ نے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کو ختم کر دیا ہے جو آرٹیکل 175 سب آرٹیکل 3 کے اندر انشور کرتی ہے. پھر الجہاد ٹرسٹ 1996 سپریم کورٹ اس کے اندر لکھا گیا ہے کہ جی جو سینئر موسٹ جج ہوگا اس کو چیف جسٹس لگایا جائے گا. آپ نے اس کو بھی رد کر دیا. اور بھائی جو آپ نے 26ویں ترمیم کی جس کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہوا ہے، آپ اس کو بھی نہیں مانتے. اور بھائی اس کو تو مانو. اس 26ویں ترمیم میں لکھا ہوا ہے کہ جو 3 موسٹ سینئر ججز ہوں گے ان میں سے چیف جسٹس لگایا جائے گا. اور بھائی آپ اس کو مانو. کیا ضرورت پڑ گئی کہ آپ باہر سے جج لا کے پہلے ٹرانسفر پوسٹنگ کریں پھر ان میں سے آپ چیف جسٹس لگائیں؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی قانون بھی جو ہے بنایا جاتا ہے پارلیمنٹ سے وہ بونا فائڈی ہونا چاہیے. اگر میلا فائڈی ہے تو یہ اپرنٹلی آن دی فیس آف ریکارڈ یہ ثابت ہو گیا جو 26ویں ترمیم ہے وہ بدنیتی پہ مبنی ہے، ود میلس ہے. چونکہ منظریہ بہت کاؤنٹ کرتا ہے، جورسپوڈنس جو ہے وہ ایوالو کرتا ہے، تو میلا فائڈی تو اپرنٹلی یہ ثابت ہو گئی کہ جو 26ویں ترمیم جس کو آپ نے خود بنایا اس کے اندر تمام ہائی کورٹس کے اندر جب جوڈیشل کمیشن ہوتا ہے تو چیف جسٹس بیٹھتا ہے، اس کے ساتھ سینئر پیونی جج بیٹھتا ہے. لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے حد تک سینئر پیونی جج نہیں بیٹھتا. وہ محسن کیانی صاحب اس لیے کہ وہ نو کہہ رہے ہیں، وہ اپنے ایمان اور آئین اور قانون کے مطابق چل رہے ہیں. ان کا گناہ یہ کہ انہوں نے ایک خط لکھ دیا کہ جی عدلیہ کے اندر انٹرفیرنس ہے، یہ میری غیور ہائی کورٹ. انہوں نے ایک اور خط لکھ دیا ہے. کس لیے لکھا ہے؟ کہ اس آئین کو آپ ہولڈ کرو، اس سپریمیسی آف قانون کو آپ ہولڈ کرو. آپ 26ویں ترمیم ہمارا مطالبہ ہے کہ جو سپریم کورٹ کی سٹنگ سٹرینتھ ہے جیسے میرے قائد علیم خان عباسی صاحب نے کہا ہے وہ سنیں. اس لیے کہ اگر آپ نے یہ پیکنگ کر کے تو وہاں پہ فل کورٹ دے کے ہمیں یہ بتانا ہے کہ یہ تو فیصلہ بھائی فیصلہ جو بھی آئے، لیکن اگر یہ بٹھا کے ججز آپ فیصلہ دیتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ جی آپ کا تو مطالبہ ہی یہ تھا کہ فل کورٹ سنیں، ہم اس فل کورٹ کی بات نہیں کر رہے جو اس وقت موجود ہے. جو 10 تاریخ کو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہو رہا ہے اس کی جو پیکنگ کا سلسلہ جاری، اس سے پہلے جو سپریم کورٹ ہے وہ سنے گی تو ہم اس فیصلے کو مانیں گے. ادروائز ہم یہ بھی مانیں گے کہ اگر ان ججز کو وہاں پہ بٹھا کے کرتے تو ہم کہیں گے کہ یہ ود میلا فائڈی ہے. تو بات یہ ہے کہ ہمارا تو جینا مرنا اس ملک کے ساتھ ہے، ہمارا تو جو کچھ اس ملک کے اندر ہے، ہمارے تو بیوی بچے سارے جو یہ لوگ بیٹھے ہیں یہ سارے لوگ یہاں رہیں گے. جن لوگوں نے باہر جانا ہے وہ تو ایسے ایڈونچر کر سکتے، ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے. چونکہ یہ میرا ملک ہے، آپ کا ملک ہے، 24 کروڑ عوام کا ملک ہے، اور جو لوگ بینیفیشری ہیں اگر کوئی کالے کوٹ والا بھی یہ تاریخ فیصلہ کرے گی کہ کیا ہم غلط تھے یا وہ لوگ جو اس سائڈ پہ بیٹھ کے اس کا بینیفٹ لے رہے ہیں وہ غلط تھے. دیکھیں وکلا تحریک کا آپ کمپیریزن کرتے ہیں، وکلا تحریک آج بھی چل رہی ہے، لیکن جو پہلی وکلا تحریک تھی وہ ایک جرنل ایک ڈکٹیٹر کے خلاف تھی. اس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز ایک سائڈ پہ تھی، اس میں تمام وکلا ایک سائڈ پہ تھے. آج ہمارے اندر چونکہ کچھ لوگ اقتدار میں بیٹھے ہیں، ان کی ذاتی کچھ بینیفیشریز ہیں، تو بات یہ ہے کہ آپ کالے کوٹ والے، کالے کیمرے والے سارے مل کے دیکھیں. جیسے پیکا کی میں نے پہلے بات کی ہے، پیکا کے تحت آپ کا جو کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے آرٹیکل 10، آرٹیکل 10A اور اس کے علاوہ آرٹیکل 19 اور 19A، اس کو تو آپ نے سبوتاج کر دیا ہے. اور یہ لکھا ہوا ہے آئین کے اندر، چیپٹر نمبر 1 1973 کا جو آئین ہے اس کے اندر آرٹیکل 8 موجود ہے کہ انکنسسٹنٹ ود اگر کوئی لاز بنائے جاتے ہیں یا ڈیروگیشن ود فنڈامنٹل اینڈ کانسٹیٹیوشنل رائٹ وہ وائڈ ہوگا. تو آپ نے تو یہ 4 آرٹیکل سے سیدھا سیدھا متصادم ہے. اور پھر آپ نے کہہ دیا فیک نیوز ہوگی. بھائی فیک کون ڈیسائیڈ کرے گی؟ اتھارٹی ہوگی، کونسل ہوگی، اور اس کے بعد اس کا فیصلہ کر دیا جائے گا کہ جی یہ، اور 3 سال آپ نے کاگنیزیبل اوفینس اس کو ڈکلیئر کر دیا ہے. اس پہ آلریڈی پیکا کا 2016 کا لا موجود ہے. یہ جو ترمیمی 2025 آیا ہے
یہ بھی ود میلا فائڈی ہے کہ لوگوں کی آوازوں کے گلے کاٹ دو، ان کے گلوں کو دبوچ لو کہ کوئی بندہ یہاں پہ اب بات نہ کرے، چونکہ پارلیمنٹ سے تو آواز آ نہیں رہی، عوام سے بھی آ نہیں رہی، اب میڈیا تھا ان کو بھی انہوں نے پکڑ لیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ملک کے ساتھ ظلم ہے اور آئین اور قانون کے ساتھ ظلم ہے۔ دیکھیں وہ معاشرے ہمیشہ ترقی کرتے ہیں جس ملک کے اندر آئین اور قانون اور سپریمیسی آف لا کی بات ہو، وہ قومیں ترقی نہیں کرتی، وہ برباد ہو جاتی ہیں جس ملک کے اندر یہ تین چیزیں موجود نہ ہوں۔ تو میں آپ تمام دوستوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، میرے قائد نے ساری گفتگو کر دی ہے، میں اس کو ایک دفعہ پھر انڈوس کرتا ہوں اور آپ تمام دوستوں کا یہاں تشریف لانے پہ شکریہ ادا کرتا ہوں۔ مہربانی، آپ سائڈ پہ آ جاؤ۔